بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وجميع أهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بزرگان محترم، برادران عزیز، سلسلے کے مخلصین اور ہماری قابل احترام مائیں بہنیں اور عزیز بچیاں، خطاب جمعہ کے ضمن میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق مبارکہ پر روشنی ڈالی جا رہی ہے، اور آج جس حصے پر ہم کو گفتگو کرنی ہے وہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سلوک مبارک فقراء، غرباء اور مساکین کے سلسلے میں کیا تھا، اور آپ کی احادیث مبارکہ میں کیا کیا آداب بیان کیے گئے ہیں، اور کس طریقے سے ایک ایمان والے کے لیے یہ حسن اخلاق کی بات ہے کہ وہ فقراء و مساکین اور غرباء و اعزاء کے آداب کا خیال رکھے اور ان کے ساتھ میں حسن سلوک رکھے. آج ہم جو خطاب کر رہے ہیں وہ اس سلسلے کی 13ویں قسط ہے. میرے عزیزوں اور دوستوں، اللہ تعالیٰ نے معاشی حیثیت سے مختلف اقسام میں لوگوں کو تقسیم کیا ہے. کچھ افراد کو مالدار بنایا تو کچھ کو غریب. یہ تقسیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محض بندوں کے امتحان اور آزمائش اور اپنی شکر گزاری کے لیے بھی کی ہے. اس کے سوا اس تقسیم کی کوئی اور وجہ نہیں ہے. یعنی کوئی مالدار یہ سمجھ بیٹھے کہ شاید اس کا مال اللہ کے یہاں اس کے قرب یا اللہ کی رضامندی کا سبب ہے، تو ایسا قطعاً نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی مال اس کو بھی دیتا ہے جس سے اس کو محبت ہوتی ہے، اور اس کو بھی دیتا ہے جس سے اس کو محبت نہیں ہوتی. لیکن دین کی سمجھ اس کو دیتا ہے
کہ جس سے اللہ کو خاص محبت ہوتی ہے. اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے میرے عزیزوں اور دوستوں کہ مال و دولت کی فراوانی اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا مندی کی کوئی دلیل نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں, سورہ نساء کی یہ 36ویں آیت ہے. اللہ تعالی نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبَى وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وعبد الله ولا تشركوا به شيئا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں, اور اللہ ہی کی بندگی کرو اور کسی چیز کو بھی اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہراؤ. سب سے پہلا حق اللہ تعالیٰ کا ہے کہ اسی کی بندگی اور پرستش کرو. قرآن حکیم میں ایسے چار مقامات ہیں جہاں اللہ تعالیٰ کے حق کے فوراً بعد والدین کے حق کا تذکرہ ہے. یہ بھی ہمارے خاندانی نظام کے لیے بہت اہم بنیاد ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک ہو, ان کا ادب و احترام ہو, ان کی خدمت کی جائے, ان کی دل آزاری نہ کی جائے, ان کی دل جوئی کی جائے, ان کے سامنے آواز پست رکھی جائے, ان کے سامنے انکساری سے رہا جائے, بلند آواز نہ ہو, اور ان سے پورے ادب اور آداب کے ساتھ میں گفتگو کی جائے, ان کے مرتبے کا خیال کیا جائے. مبادہ ایسا نہ ہو کہ کوئی ان کے ساتھ جھڑک کر بولے. یہ بات سورہ بنی اسرائیل میں بہت تفصیل سے آئی ہے. ہمارے معاشرے میں خاندان کے استحکام کی یہ ایک اہم بنیاد ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ, اور تم حسن سلوک کرو قرابت داروں اور یتیموں اور محتاجوں کے ساتھ. والجار ذی القرب والجار الجنب, اور قرابت دار ہمسائے اور اجنبی ہمسائے کے ساتھ. کبھی پڑوسی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ عزیز و اقارب میں شامل ہوں, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ رشتہ دار نہ ہوں لیکن اجنبی ہوں, لیکن پڑوسی ہیں. پہلے عام طور پر محلے ایسے ہی ہوتے تھے کہ ایک قبیلہ ایک ہی جگہ رہ رہا ہے, رشتہ داری بھی ہے اور ہمسائیگی بھی ہے, لیکن کوئی اجنبی ہمسایہ بھی ہو سکتا ہے. جیسے آج کل شہروں میں ہمسائے اجنبی ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آگے چل کر,
والصاحب بالجنب وابن السبيل, اور تم حسن سلوک کرو اپنے ہم نشین ساتھی اور مسافر کے ساتھ میں. وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا, ایسے لوگ گویا شیطان کے ساتھی ہیں, اور جس کا ساتھی شیطان ہو جائے تو وہ بہت ہی برا ساتھی ہے. اس سلسلے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت کا ذکر کرنا ضروری سمجھا جاتا ہے, جس کو کہ روایت کیا ہے امام مسلم نے کتاب الایمان کے اندر. وہ فرماتے ہیں, عن ابی مسعود الانصاری رضی اللہ عنہ قال كنت اضرب غلاما لي فسمعت من خلفي صوتا اعلم ابا مسعود قال ابن المثنى مرتين لله اقدر عليك منك عليه فالتفت فاذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله هو حر لوجه الله فقال اما لو لم تفعل للفحتك النار او للمستك النار. بڑی عجیب و غریب روایت ہے, اللہ اکبر. ہمارا آج سلوک اپنے ماتحتوں کے ساتھ میں کیسا ہے؟ الہی ہم کو ہر طرح کی بدسلوکی سے بچا لیں. حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ حدیث مبارکہ بڑی چشم کشا ہے پوری امت مسلمہ کے لیے, بلکہ پوری انسانیت کے لیے. حضرت سیدنا ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار میں اپنے غلام کو مار رہا تھا تو میں نے اپنے پیچھے سے آواز سنی, ابو مسعود خیال کرو. ابن مسنہ ایک راوی ہیں, ان کے الفاظ میں یہ ہے کہ حضرت ابو مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ آواز دو بار سنی, پھر رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ کو تم پر اس سے زیادہ قدرت ہے جتنی کہ تم اس پر رکھتے ہو. میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, تو میں نے فوراً کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے لیے آزاد ہوا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم یہ نہ کرتے, یعنی اپنے غلام کو اس وقت آزاد نہ کرتے, تو آگ تمہیں اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے. ایک روایت میں الفاظ للفحت کا نار آئے ہیں, اور ایک روایت میں لمست کا نار آئے ہیں. اس حدیث میں غور فرمائیں کہ ایک شخص کو اس بات سے روکا گیا کہ وہ اپنے غلام پر بھی ظلم کریں, چے جائے کہ وہ کسی اور پر ظلم زیادتی کریں یا ان کو تکلیف دینے کی کوشش کریں. اگر ایسا کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو سکتا ہے. اس بات کو اس روایت مبارکہ سے اچھی طرح سمجھا جا سکتا ہے. ایک اور روایت جو کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب فضائل الصحابہ میں نقل فرمائی ہے کہ ان ابا سفیان اتا علی سلمان و صہیب و بلال فی نفر فقالوا والله ما اخذت سیوف اللہ من عنق عدو اللہ ما اخذها قال فقال ابو بکر اتقولون هذا
لشيخ قريش وسيدهم فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال يا أبا بكر لعلك أغضبتهم لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك فأتاهم أبو بكر فقال يا إخوتا أغضبتكم قالوا لا يغفر الله لك يا أخي حضرت سيدنا سلمان فارسي رضي الله تعالى عنه حضرت صهيب رضي الله تعالى عنه اور حضرت بلال حبشي رضي الله تعالى عنه کے پاس سے ابو سفیان گزرے تو انہوں نے ابو سفیان کو دیکھ کر کہا کہ اللہ کی تلواروں نے اللہ کے دشمن یعنی ابو سفیان سے اپنا حق وصول نہیں کیا اس وقت تک حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ ایمان نہیں لائے تھے ان تینوں حضرات صحابہ کرام کے یہ الفاظ سن کر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے کیا تم یہ بات قریش کے بزرگ سردار کے بارے میں کہہ رہے ہو پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سارا قصہ بیان فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر شاید تم نے ان مسکین مسلمانوں کو ناراض کر دیا ہے اگر واقعی تم نے ان کو ناراض کر دیا تو تم نے اپنے رب کو ناراض کر دیا یہ سن کر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کے پاس آئے اور کہا کیا میں نے تمہیں ناراض کیا ہے انہوں نے کہا نہیں اے میرے بھائی اللہ تعالی تمہاری مغفرت فرمائے غور فرمائے غریبوں اور مسکینوں کو ناراض کرنے سے اللہ تعالی ناراض ہو جاتا ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ کمزور لوگوں کو تکلیف نہیں دینی چاہیے کیونکہ اللہ تعالی انہی غریبوں اور مسکینوں کی وجہ سے اپنا فضل اور احسان فرماتا ہے اللہ ہم کو اپنے ماتحتوں اور ہر ذات پر ظلم کرنے سے ہم کو بچا لے اور مبادہ ہماری زندگی میں ہماری زبان سے ہمارے عمل سے ہمارے ہاتھ سے کسی ذات کو کوئی تکلیف نہ پہنچے اے اللہ اس مرتبے پر ہمیں ہماری نسلوں کو تمام ناظرین و سامعین کو اور ان کی نسلوں کو اور اے اللہ پوری امت مسلمہ کو اس مقام پر پہنچا دے کہ ہم ان احادیث مبارکہ کے مصداق بن جائیں جس میں کہ کمزوروں کا حق اس طریقے سے بھی ادا کیا جاتا ہے کہ ان کے اوپر کسی طرح کا کوئی ظلم اور کسی طرح کی کوئی زیادتی نہ ہو سنن ابن داود میں کتاب الجہاد کے اندر ایک روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے اور جو کہ مروی ہے حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے عن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ابغونی الضعفاء فانما ترزقون وتنصرون بضعفائكم لا اله الا الله سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ مجھے تم کمزوروں میں تلاش کرو یقیناً تمہاری اپنے ان ضعفاء کی وجہ سے ہی مدد کی جاتی ہے سبحان اللہ یہ بات امت کو سمجھ لینی چاہیے
کہ کمزوروں کی بدولت ہی لوگوں کی مدد کی جاتی ہے اور صاحب مال کو مال دیا جاتا ہے. آگے چل کر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اور تمہیں انہیں کی وجہ سے روزی دی جاتی ہے، تو مبادا اپنے ہاتھوں کو کمزور لوگوں کی مدد کرنے سے نہ روکو. اگر تم نے اپنے ہاتھوں کو کھینچ لیا تو یہ بات یاد رکھو، ذل جلال والاکرام اور کائنات کے رب حقیقی جس کے ہاتھ میں ذرے ذرے کی طاقت ہے، زمین و آسمان، چاند، سورج سب اس کے حکم پر چلنے والے ہیں، وہ اگر ہاتھ کھینچ لے تمہارے رزق سے تو ہم اور آپ کہاں جائیں؟ اللہ ہم کو کسی بھی مستحق سے اپنے ہاتھ کو کھینچنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اس مقام پر پہنچا دے کہ کسی بھی کمزور اور ناتواں کو ہماری ذات سے کوئی تکلیف نہ پہنچے. آمین یا رب العالمین. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے سیدنا مصعب بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت نقل کی ہے، عن مصعب بن سعد قال رأى سعد رضی اللہ تعالی عنہ ان له فضل على من دونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم. حضرت مصعب بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے خیال کیا کہ انہیں اپنے سے کمزور لوگوں پر فوقیت ہے، تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری مدد اور تمہیں رزق تو تمہارے کمزوروں ہی کی وجہ سے ملتا ہے. ان دونوں احادیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ اللہ سبحانہ و تعالی کا فضل و احسان، رزق میں اضافہ کمزور اور مسکینوں کی وجہ سے ہوتا ہے، لہذا ان کا خیال کرنا چاہیے، ان کی دل جوئی کرنی چاہیے، ان کے ساتھ احسان کا اور کرم کا معاملہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی 60ویں آیت میں ارشاد فرمایا ہے، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، صدقات تو بس مفلسوں اور محتاجوں اور عاملین صدقات کے لیے ہیں. صدقات سے مراد یہاں زکوٰۃ ہے، اور والعاملین علیہا میں محکمہ زکوٰۃ کے چھوٹے بڑے تمام ملازمین شامل ہیں، جو زکوٰۃ اکٹھی کرنے، اس کا حساب رکھنے اور اسے مستحقین میں تقسیم کرنے یا اس محکمے میں کسی بھی حیثیت میں مامور ہیں. ان سب ملازمین کی تنخواہیں اسی زکوٰۃ کی مد میں سے دی جائیں گی. آگے چل کر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، والمؤلفۃ قلوبہم، اور ان کے لیے جن کی تالیف قلب مطلوب ہے. میرے عزیزوں اور دوستوں، جب دین کی تحریک اور دعوت چل رہی ہو تو معاشرے کے بعض صاحب حیثیت افراد کی تالیف قلوب کے لیے
زکوٰۃ کی رقم استعمال کی جا سکتی ہے تاکہ ایسے لوگوں کو کچھ دے دلا کر ان کی مخالفت کا زور کم کیا جا سکے۔ فقہا کے نزدیک دین کے غالب ہو جانے کے بعد یہ مد ختم ہو گئی ہے، لیکن اگر پھر بھی کبھی اس قسم کی صورتحال درپیش ہو تو یہ مد پھر سے دوبارہ بحال ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں آگے چل کر، وفی الرقاب والغارمین، اور گردنوں کے چھڑانے میں اور جن پر تاوان پڑا ہو ان کے لیے خرچ کرنا چاہیے، ایسا مقروض جو قرض کے بوجھ سے نکلنے کی مقدرت نہ رکھتا ہو، یا ایسا شخص جس پر کوئی تاوان پڑ گیا ہو، ایسے لوگوں کی گلو خلاصی کے لیے زکوٰۃ کی رقم سے مدد کی جا سکتی ہے۔ وفی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں، یعنی اللہ کی راہ میں جہاد میں اور دعوت و اقامت دین کی جدوجہد میں بھی یہ رقم خرچ کی جا سکتی ہے، لیکن زکوٰۃ اور صدقات کے سلسلے میں یہ نقطہ بہت اہم ہے کہ پہلی ترجیح کے طور پر اولین مستحقین وہ غربا، یتامہ، مساکین اور بیوائیں ہیں جو واقعی محتاج ہوں۔ البتہ اگر زکوٰۃ کی کچھ رقم ایسے لوگوں کی مدد کے بعد بچ جائے تو وہ دین کے دوسرے کاموں میں بھی صرف کی جا سکتی ہے۔ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم، اور مسافروں کی امداد میں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے معین ہو گیا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ میرے عزیزوں اور دوستوں، زکوٰۃ صرف مفلسوں کا، محتاجوں کا، اس پر کام کرنے والے لوگوں کا اور ان لوگوں کا جنہیں اسلام کی الفت دی جائے فرض ادا کرنے میں، آزاد کرانے میں، مسافروں کا اللہ کی راہ میں ٹھہرایا ہوا ہے۔ میرے عزیزو دوستوں، اللہ سبحانہ و تعالی حکمت والا اور علم والا ہے۔ اس آیت میں زکوٰۃ کا مستحق کمزور لوگوں کو بنا کر ان کا خیال کرنے کی خوب ترغیب دی گئی ہے، ان کی ضروریات کو پورا کرنے کی پوری پوری کوشش کی جانی چاہیے، ایسا کرنا بڑے ہی اجر و ثواب کا باعث ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم السعی علی الارملہ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ ابی القائم اللیل الصائم النہار۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیواؤں اور مسکینوں کے کام آنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر ہیں، یا رات بھر عبادت کرنے والے اور دن کو روزے رکھنے والے کے برابر ہیں۔ معلوم ہوا کہ غریبوں، مسکینوں اور کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے کا کس قدر ثواب ہے اللہ تعالیٰ کے نزدیک، کہ ایک طرف اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والا، ساری رات قیام کرنے والا، دن کو روزے رکھنے والا، جبکہ دوسری طرف کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے والا اور اس سلسلے میں کوشش کرنے والا ہے، دونوں اجر و ثواب میں برابر ہیں۔
لہذا کمزوروں کی ضروریات کو پورا کرنے کی خوب کوشش کرنی چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ کمزوروں کا خیال بھی کرنا چاہیے، ان پر زیادتی سختی نہ کی جائے، اور اگر کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو کوشش کرنی چاہیے کہ درگزر سے کام لیا جائے اور خوب معاف کرنا چاہیے۔ معاف کرنے کے سلسلے میں ایک روایت کیسی چشم کشا ہے اور پوری امت مسلمہ کے لیے کیسی مشعل راہ ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، سمعت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ یقول جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ کم نعفو عن الخادم فصمت ثم عاد عليه الكلام فصمت فلما كان في الثالثة قال اعفو عنه في كل يوم 70 مرة لا إله إلا الله لا إله إلا الله۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے راوی بیان کرتے ہیں کہ میں نے ان سے سنا ہے کہ وہ فرماتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم خادم کو کتنا معاف کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرمائی، سکوت اختیار فرمایا۔ انہوں نے پھر عرض کیا اور دوبارہ عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی خاموشی اختیار فرمائی۔ پھر جب تیسری مرتبہ انہوں نے یہ بات عرض کی دربار رسالت میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دن میں اس کو 70 مرتبہ معاف کرو، لا الہ الا اللہ، اگر 70 مرتبہ بھی غلطیاں کریں تو اس کو معاف کرتے چلے جاؤں۔ میرے عزیزوں اور دوستوں، اس نرمی کا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالی نیکیوں میں اضافہ فرمائے گا اور درجات کو بلند کر دے گا۔ اللہ تعالی کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان پھر ذہن میں یاد رکھیے، دل نشین کر لیجئے، دل میں رکھ لیجئے اور ہر وقت تازہ رکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ کو مسکینوں کے اندر تلاش کرو، لا الہ الا اللہ۔ کیسی محبت تھی آقا نامدار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو مسکینوں سے، کمزوروں سے، محتاجوں سے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے میں مسکینوں و محتاجوں اور کمزوروں اور عزیز و اقارب کے ساتھ میں محبت رکھنے اور ان کے ساتھ میں حسن سلوک کرنے اور ان کی غلطیوں کو معاف کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین یا رب العالمین۔ والصلاة والسلام علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم۔ اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين۔ اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، يا دائم النعم، يا باسط النصر، يا باسط العطايا، يا دافع البلايا، يا موجود عند الشدائد، يا رزاق برحمتك يا أرحم الراحمين۔ ربنا اهدنا الصراط المستقيم،
اهدنا الصراط المستقيم يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اللهم بارك لنا في إيماننا اللهم بارك لنا في عمرنا اللهم بارك لنا في رزقنا اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين